9/11 کے 10 سال مکمل ہونے پر لندن میں یوتھ کنونشن کے موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے پرویز مشرف نے کہا کہ دہشت گردی کی اصل وجوہات کا جاننا ضروری ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں شرکت کا فیصلہ قومی مفاد میں کیا۔ پاکستان نے امریکہ کے صرف وہی مطالبات مانے جو اس کے حق میں تھے۔ پروگرام کے دوران پینل کے ایک رکن نے کہا کہ اسامہ بن لادن کی ایبٹ آباد میں موجودگی آئی ایس آئی کی ناکامی ہے، جس پر پرویز مشرف نے کہا کہ ثانیہ 9/11 بھی تو سی آئی اے کی ناکامی ہے۔ کس طرح 18 دہشت گردوں نے امریکہ میں تربیت حاصل کی، کس طرح 4 طیارے مختلف ایئر بیس سے ہائی جیک کر لیے گئے اور دنیا کی طاقتور ترین ایجنسی سو رہی تھی۔ If you reflect back to 9/11, how is it that 18 people were being trained for months and CIA was asleep, the most powerful organization? How was it that four airliners are being hijacked from four different airfields and a CIA doesn't know? How is it that three of them go into the World Trade Center and the Pentagon, CIA is asleep? So let us allow ISI to have been sleeping once at least.